मिस्टर ब्राउनसी का मंसूबा निहायत ही पेचीदा था। हम यहाँ से फेरिकोल चले जाते हैं और वहाँ पर तांडोस के कार्रवाइयों में हिस्सा लेते हैं, तो क्या ये आसान काम होगा? मैंने चरण सिंह से पूछा। वो बोला, भाई जी, तांडोस के खिलाफ कार्रवाइयां करेगा ही कौन? बस 10-20 गोलियां चला लेंगे, थोड़ा सा गोल गपाड़ा मचा लेंगे और उसके बाद वापस आ जाएंगे। हमें क्या पड़ी है कि उन लोगों के खिलाफ कार्रवाइयां करें? और फिर सच्ची बात तो ये है कि वो कैदी भी हमारे ही जैसे होंगे, हम उनके खिलाफ कार्रवाई क्यों करें? लेकिन जहां तक यहाँ से निकल जाने की बात है, इस सिलसिले में मेरे ख्याल में ये तरीका मुफीद हो सकता है। मैंने कहा, हाँ चरण सिंह, मैं भी यही सोच रहा हूँ। वाकई इससे बेहतर मंसूबा और कोई नहीं हो सकता अगर हमें यहाँ मकामी लोगों की सी हैसियत हासिल हो जाए। वो बोला, मगर सवाल ये पैदा होता है भाई जी कि हमें ये हैसियत कैसे मिलेगी? आखिर कोई नाम तो होगा हमारा, कोई अता पता तो होगा, लोग पूछेंगे भी, ऐसी शक्ल में हम क्या करेंगे? मैंने कहा, मेरा ख्याल है कुछ इस किस्म के मामलात जरूर होंगे जिनकी वजह से मिस्टर ब्राउनसी ने हमारे बारे में ये बात सोची। चरण सिंह बोला, तो फिर ठीक है भाई जी, यहाँ रहकर वक्त जाया करने से बेहतर है कि हमें उस बात पर अमल कर डालना चाहिए, वरना यहाँ पड़े पड़े तो हम काहिल हो जाएंगे और अगर उन लोगों से ज्यादा मोहब्बत हो गई तो फिर अपनी दुनिया में वापस जाना हमारे लिए मुश्किल हो जाएगा। चरण सिंह की आंखों में उम्मीद के चिराग रोशन हो गए। मैंने उसका चेहरा देखा और दिल में कहा, ठीक है चरण सिंह, मैं तुमसे जरा मुख्तलिफ हूँ। बेशक मेरे कुछ हमदर्द मुझसे कुछ मोहब्बत करने वाले हैं और फिर एक मिशन मेरे सामने है, एक ऐसा मिशन जिसे मैंने खुद अपने लिए कबूल किया है और वो नेक जज्बों के तहत मेरे सीने में रोशनी बनकर समा गया है। लेकिन उसके बावजूद मेरा इस दुनिया में ऐसा कोई हमदर्द, कोई साथी नहीं जिसके लिए मेरे दिल में हूक उठती हो। ताहम मैं तुम्हारे लिए ये सब कुछ जरूर करूंगा। हमने मिस्टर ब्राउनसी से आमादगी का इजहार किया तो वो कुछ अफसरदा से हो गए। गालिबन ये हमारी रवानगी के एहसास का नतीजा था। फिर उन्होंने कहा, ठीक है, मैं तुम्हारे लिए इस सिलसिले में इंतजाम कर दूंगा। पहले तो मैं तुम्हारे लिए कुछ ऐसे कागजात हासिल करता हूँ जिनकी रूह से तुम यहाँ के शहरी साबित हो जाओ, और उसके बाद मैं पुलिस के ऐसे कागजात हासिल करता हूँ या इंतजामिया के जिनकी रूह से तुम्हें पुलिस ऑफिसर तस्लीम कर लिया जाए। लेकिन ये काम मकामी तौर पर नहीं हो सकता, इसलिए मैं तुम्हें फेरिकोल भेज रहा हूँ। यहाँ की इंतजामिया के अफराद एक दूसरे को बखूबी जानते हैं, जबकि फेरिकोल का इलाका ऐसा है कि वहाँ ऐसे लोग भी होते हैं जो यहाँ के लिए अजनबी हों। तुम यहाँ से यहाँ के रहने वालों की हैसियत से जाओगे और वहाँ से वहाँ के रहने वालों की हैसियत से यहाँ आ जाओगे। तुम्हें हर तरह की सहूलतें बहम पहुँचाई जाएंगी, इसलिए कि तुम तांडूस के खिलाफ बराह रास्त कार्रवाइयों में हिस्सा ले चुके होगे। चुनाचे तुम्हारी हैसियत मौज़िज़ लोगों की सी होगी। अगर यहीं से कोई इस किस्म का मामला बन सकता तो मैं तुम्हें कभी फेरिकोल ना रवाना करता। मैंने कहा, हम आपको बहुत तकलीफ दे रहे हैं, इसका एहसास हमें हमेशा रहेगा। मिस्टर ब्राउनसी की आंखों से आंसुओं के 2 कतरे लुढ़क गए, जिन्हें उन्होंने फुर्ती से साफ किया और फिर बोले, ठीक है, कोई बात नहीं है, तुमने भी तो मेरे बच्चों को बचाया है। ये कहकर वो अपनी जगह से उठ गए। तकरीबन 1 हफ्ता मिस्टर ब्राउनसी ने हमारे लिए कागजात के हुसूल की कोशिशों में सर्फ किया और एक शाम उन्होंने हमारे सामने कुछ कागजात रख दिए। कहा, अब तुम मकामी शहरी हो और रजाकाराना दोस्तों के साथ फेरिकोल जा सकते हो। इन कागजात की रूह से मिस्टर चरण सिंह, तुम्हारा नाम बडी मार्गिनो है और तुम हार्लेस क्वाइन हो। तुम दोनों पुलिस अफसर हो। यहाँ से खामोशी के साथ तुम्हें उस रेलवे स्टेशन तक पहुँचना है जहाँ से एक ट्रेन तांडूस के खिलाफ हिस्सा लेने वाले रजाकार दस्तों को लेकर फेरिकोल जाती है। उस ट्रेन से सफर करने वालों की कोई जांच पड़ताल नहीं होती, क्योंकि उसका सफर सिर्फ फेरिकोल तक होता है और वहां पहुंचने वालों की नीयत पर कभी शुबा नहीं किया जाता। चुनाचे तुम पुलिस अफसर की वर्दी में रेलवे स्टेशन तक खामोशी से पहुंचा दिए जाओगे और उसके बाद हर किस्म की मुश्तबा निगाहों से महफूज होगे। फेरिकोल पहुंचने के बाद तुम्हें कहीं भी किसी भी स्टेशन से राब्ता कायम करने में कोई दिक्कत नहीं होगी। अगर इत्तेफाक से कभी तुम्हारे कागजात तलब कर लिए जाएं तो तुम बड़े शौक से ये कागजात दिखा सकते हो, तुम पर कोई शुबा नहीं किया जाएगा। अलबत्ता वहां के अफसरान की निगाहों में आने की कोशिश करते रहना और जो कुछ करो इस अंदाज में करना कि लोगों को तुम्हारे बारे में इल्म होता रहे। फिर जब तुम वहां से आओगे तो तुम्हें किसी ऐसे अफसर से मिलकर वापस आना होगा जो वहां नुमाया हैसियत रखता हो। वही अफसर तुम्हें बाहर की दुनिया में जाने का इजाजतनामा मुहैया करेगा और उसके बाद तुम्हारे लिए कोई मुश्किल नहीं रहेगी। मैं बडी मार्गिनो और हार्लेस क्वाइन को जिंदगी के आखिरी लम्हात तक नहीं भूलूंगा। चुनाचे जब यहाँ से वापस जाओ मेरे बच्चों तो मुझसे जरूर मिलकर जाना। मिस्टर ब्राउनसी उस वक्त अपनी आवाज पर काबू न रख सके और उनके हलक से सिसकियां सी निकल गईं। इंसानी मोहब्बत के इस एहसास को हम भी नजरअंदाज नहीं कर सकते थे। हम उन्हें तसल्लियां देते रहे,
مسٹر براؤنسی نے ہمارے لیے پولیس آفیسرز کی وردیاں اور ایسا کچھ سامان بھی فراہم کر دیا جو ہمارے کام آ سکتا تھا۔ 2 سوٹ کیس ہمیں فراہم کیے گئے تھے جن میں ہمارے لیے لباس وغیرہ تھے۔ جس صبح ہم روانہ ہونے والے تھے اس سے 1 دن پہلے شام کو نینسی دفتن اس کمرے میں آ گئی جس میں صرف میں موجود تھا۔ چرن سنگھ کہیں گیا ہوا تھا۔ اس کی آنکھیں گہری سرخ اور متورم ہو رہی تھیں۔ وہ میرے سامنے آ کھڑی ہوئی اور عجیب سی نگاہوں سے مجھے دیکھنے لگی۔ میں نے کہا ہیلو نینسی، آؤ، لیکن وہ پتھر کے بت کی مانند وہیں کھڑی رہی۔ اس کی آنکھوں سے ایک عجیب سی کیفیت نمایاں تھی۔ نینسی کی آنکھوں میں پوشیدہ پیغام پڑھ لینا کوئی مشکل کام نہیں تھا۔ وہ اپنی زندگی میں ایک بار پھر بہاریں واپس لانا چاہتی تھی، لیکن میں بہاروں کی دنیا کا انسان نہیں تھا۔ میں تو خزاں کا نمائندہ تھا۔ میں بھلا اس بیچاری کو کیا دے سکتا تھا؟ وہ زندگی میں بہت کچھ کھونے کے بعد اب جو کچھ پانے کی آرزو کر رہی تھی اس کے لیے اس نے غلط شخص کا انتخاب کیا تھا۔ میں اس کی نگاہوں کے اس سوال کا کوئی جواب نہ دے سکا اور نینسی مجھے دیکھتی رہی۔ میں نے ایک بار پھر آگے بڑھ کر کہا نینسی، آؤ بیٹھو، کوئی کام ہے مجھ سے؟ لیکن اس نے کوئی جواب نہ دیا، بس اس کی نگاہیں سوال کرتی رہیں، اور جب میری طرف سے اس نے کوئی جواب نہ پایا تو خاموشی سے مڑی اور تیزی سے کمرے سے نکل گئی۔ اس سے زیادہ پاکیزہ طریقہ اظہار حال کا اور کوئی نہیں ہو سکتا تھا۔ اس سے زیادہ مؤثر انداز میں جذبات کی عکاسی کسی اور طرح نہیں کی جا سکتی تھی، لیکن میری بدقسمتی کہ میں سب کچھ جانتے ہوئے بھی نہ جاننے والوں میں سے تھا۔ اس کے بعد نینسی میرے سامنے نہ آئی۔ مجھے اس کے دکھ کا اندازہ تھا۔ پھر کیلس نے ہمیں رخصت کیا۔ نینسی اپنے بچوں کے ساتھ تھی۔ بچوں کو وہ لوگ ہماری روانگی کے بارے میں بتانا نہیں چاہتے تھے۔ وہ ہم سے کافی مانوس ہو گئے تھے۔ مسٹر براؤنسی ہم دونوں کو ایک گاڑی میں لے کر چل پڑے اور اچھا خاصا سفر طے کرنے کے بعد ہم اس ریلوے اسٹیشن پر پہنچ گئے جہاں روانہ ہونے والوں کا ہجوم تھا۔ مخصوص قسم کی انتظامیہ کی وردی میں ملبوس جوان ادھر سے ادھر جا رہے تھے۔ یہاں سے تقریباً روزانہ ہی پرانے طرز کی ٹرین فیری کول جاتی تھی اور وہاں سے واپس آتی تھی۔ ٹرین روانہ ہونے میں تقریباً 4 گھنٹے باقی تھے۔ یہ 4 گھنٹے مسٹر براؤنسی نے ہمارے ساتھ ہی گزارے، اور پھر جب اسٹیشن پر ٹرین کی روانگی کا اعلان ہوا تو دوسرے لوگوں کے ساتھ ہم بھی ایک کمپارٹمنٹ میں آ کر بیٹھ گئے۔ مسٹر براؤنسی ٹرین کی روانگی تک ہمارے ساتھ موجود رہے اور اس کے بعد وہ نمناک نگاہوں سے ہمیں دیکھتے ہوئے رخصت ہو گئے۔ ٹرین آہستہ آہستہ آگے بڑھ گئی تھی۔ چرن سنگھ کی ذہنی کیفیت کا تو مجھے کوئی اندازہ نہیں تھا، لیکن مجھے زندگی کے ان انوکھے ہنگاموں پر ہنسی آ رہی تھی۔ کمپارٹمنٹ میں ہماری طرح کے بے شمار افراد موجود تھے۔ چونکہ ٹرین ابھی ابھی روانہ ہوئی تھی اس لیے وہ سب اپنے اپنے طور پر مصروف تھے۔ کوئی اپنا سامان سنبھال کر رکھ رہا تھا، کوئی اپنی رائفل کو اس طرح محفوظ کر کے رکھ رہا تھا کہ اس میں کوئی خرابی پیدا نہ ہو جائے۔ مسٹر براؤنسی نے ہمیں وردیاں تو فراہم کر دی تھیں، لیکن ان کے ساتھ اسلحہ فراہم نہیں کیا تھا۔ البتہ میرے پاس ایک پستول موجود تھا، میں نے اسے چھپا کر رکھا تھا۔ سب مشین گنیں ہم نے مسٹر براؤنسی کے پاس چھوڑ دی تھیں، جن کے بارے میں انہوں نے کہا تھا کہ وہ انہیں زمین میں دفن کر دیں گے تاکہ کسی کی نگاہوں میں نہ آ سکیں۔ یہ سب مشین گنیں محافظوں کی تھیں اور انہیں پہچانا جا سکتا تھا۔ پستول میں نے صرف اس لیے محفوظ کر لیا تھا کہ اگر کوئی اہم ضرورت پیش آ گئی تو اسے استعمال کیا جا سکے۔ میں باہر کے مناظر دیکھنے لگا۔ بہت ہی سرسبز و شاداب علاقہ تھا جس میں ٹرین اس وقت سفر کر رہی تھی۔ یہ علاقہ نواحی تھا اور تقریباً 50 یا 60 منٹ تک ٹرین ایسے راستے سے گزرتی رہی جس کے ارد گرد باغات اور کھیتوں کا سلسلہ تا حد نگاہ پھیلا ہوا تھا۔ اس کے بعد آہستہ آہستہ بنجر زمین کی ابتدا ہو گئی اور جوں جوں ٹرین آگے بڑھتی گئی موسم خشک اور شدید ہوتا چلا گیا۔ اب ہمارے چاروں طرف بے آب و گیاہ پہاڑیاں پھیلی ہوئی تھیں۔ ٹرین کبھی کسی درے سے اور کبھی بلندی سے گزرتی۔ بلندی پر چڑھتے ہوئے اس کی رفتار سست ہو جاتی اور جب وہ ڈھلوان میں اترتی تو طوفانی رفتار کا مظاہرہ کرنے لگتی۔ تھوڑی دیر بعد میں نے کمپارٹمنٹ میں بیٹھے ہوئے لوگوں پر نگاہ ڈالی۔ میں ایسے لوگوں کا انتخاب کر رہا تھا جن سے کوئی شناسائی پیدا کی جا سکے۔ البتہ چرن سنگھ نے آنکھیں بند کر لی تھیں اور افیونیوں کی طرح اونگ رہا تھا۔ میرے سامنے کی سیٹ پر ایک تنومند نوجوان بیٹھا ہوا تھا جس کی پیشانی سے اندازہ ہوتا تھا کہ وہ خوش مزاج طبیعت کا مالک ہے۔ میری اس سے نگاہیں ملیں تو وہ مسکرا دیا۔ میں نے بھی فوراً جوابی مسکراہٹ سے اس کا استقبال کیا۔ اس نے میری مسکراہٹ کے جواب میں کہا، تانڈوس کے خلاف جدوجہد میں حصہ لینے جا رہے ہیں آپ؟ میں نے پرعزم لہجے میں کہا، ہاں، یہ مسئلہ قومی حیثیت رکھتا ہے۔ تانڈوس کو ختم ہونا ہی چاہیے۔ وہ بولا، اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ ان کی درندگی انتہا کو پہنچ گئی ہے، لیکن میں پرزور الفاظ میں یہ بات کہتا ہوں کہ یہ ہماری حکومت کی نااہلی ہے۔ اتنے بڑے خطرے کی کیوں پرورش کی گئی؟ اگر ان لوگوں کی فطرت سے واقف تھے تو پھر انہیں گریوائلز کے جزائر میں ہی رہنے دیا جاتا۔
या उन्हें कम से कम ऐसी जगह आबाद किया जाता जहां ये इस तरह मुनज़्ज़म ना हो पाते, फिर खा इन्हें तमाम सहूलतें मुहैया कर दी जाती। इस काम के लिए ग्रे वाइल्स का एक जजीरा इनके लिए मखसूस किया जा सकता था। इन्हें आखिर ऐसे मकाम पर क्यों लाकर रखा गया जहां वो खुद मुख्तारी की तरफ कदम उठाने के काबिल हो गए। गलती बहुत पुरानी है, लेकिन नए लोगों को मुल्क और कौम के दूसरे मसाइल के साथ इस मसले पर भी तवज्जो देनी चाहिए। मैंने कहा जो कुछ होना था वो हो चुका है, अब तांडुस की सरगर्मियों को रोकने का मसला है। क्या उनकी तादाद का कोई अंदाजा नहीं हो सका? वो बोला बहुत बड़ी तादाद नहीं है उनकी, लेकिन हर तरह के मुजरिम उनमें शामिल रहे हैं। मुजरिमों की औलाद भी मुजरिमाना ज़हनियत रखती है और उन्होंने इस तरह उनकी तरबियत की है कि वो उनसे ज्यादा खतरनाक मुजरिम बन गए हैं। मैंने पूछा लेकिन उन्हें असलहा कहाँ से हासिल होता है? वो बोला खुदा जाने, वैसे हमारा तो ये ख्याल है कि ये असलहा भी वो खुद ही तैयार करते हैं। मैं खामोश हो गया। उसके बाद तारुफी सिलसिला शुरू हो गया। उस शख्स का नाम ग्रेथर आयरन था। मैंने उसे अपना और अपने साथी का नाम बताया और इस तरह हमने ग्रेथर आयरन को अपना दोस्त बना लिया। ये शख्स इससे पहले भी फेरिकोल में अपनी खिदमात अंजाम दे चुका था और एक बड़े पुलिस ऑफिसर की हैसियत रखता था। जब मैंने उसे अपने और अपने दोस्त के बारे में बताया कि मैं रज़ाकाराना तौर पर भर्ती होकर तांडुस के खिलाफ जंग करने जा रहा हूँ, तो उसने मेरे जज्बे को बेहद सराहा। उसने हमारे बारे में जाती नौयत का कोई सवाल नहीं किया था और इस बात से मुझे बड़ी खुशी हुई थी। ग्रेथर आयरन जैसे शख्स का मिल जाना मेरे ख्याल में एक नेक फाल था, क्योंकि वो खासी अच्छी पोजीशन का मालिक था, नौजवान आदमी था और तांडुस के खिलाफ दिल में बेपनाह नफरत रखता था। उसने कहा एक पूरा स्टेशन मेरे तहत है और मैं वहां तांडुस की खतरनाक कार्रवाइयों पर निगाह रखता हूं। उन लोगों ने फेरिकोल में भी अपने ठिकाने बना लिए हैं और इस किस्म की वहशियाना कार्रवाइयां करते रहते हैं कि इंसानियत कांप उठती है। अक्सर वो फेरिकोल में दाखिल होकर कत्लेआम करते हैं। फेरिकोल के निवाह में छोटे छोटे कस्बों और देहातों में भी उनकी कार्रवाइयां जारी रहती हैं और हमें फौरी तौर पर उनकी सरकूबी के लिए रवाना होना पड़ता है। वैसे हमारे बहुत से आदमी उनके दरमियान शामिल हो गए हैं और उनके बारे में हमें खबरें फराहम किया करते हैं। फिर उसने पूछा आप लोग कहाँ कयाम करेंगे? मैंने कहा जो जज्बात लेकर हम फेरिकोल जा रहे हैं उनकी मौजूदगी में कयाम तवाम की परेशानी की जरूरत नहीं है। अगर हमें किसी पहाड़ी टीले पर भी गुंजाइश मिल सकी तो हम वहां भी रहेंगे और अपनी खिदमात अंजाम देंगे। ग्रेथर बोला वाकई इन लोगों के खिलाफ इसी जज्बे की जरूरत है, लेकिन खुशकिस्मती है मेरी और आपकी भी मिस्टर हार्लेस कि हमारी मुलाकात हो गई। अब भला इस बात की क्या गुंजाइश है कि आपको वहां कोई तकलीफ हो? आखिर आपका दोस्त आयरन किस काम आएगा? मैंने दिल ही दिल में मुसरत की लहरें उठती महसूस की। यहाँ भी मेरी गैबी इमदाद हुई थी और मैं दिल ही दिल में अपने रब का शुक्र अदा कर रहा था। इसमें कोई शक नहीं कि आयरन का मिल जाना हमारे लिए नेक फाल था। तमाम सफर के दौरान हम ग्रेथर आयरन से गुफ्तगू करते रहे। चरण सिंह को सूरत हाल तो मालूम नहीं थी, लेकिन मुझे उसकी तरफ मुतवज्जे देखकर और मेरे तारुफ करवाने पर वो भी ग्रेथर आयरन से बड़ी मुखलिसाना गुफ्तगू करने लगा, जिसके नतीजे में फेरिकोल में दाखिल होने के बाद हमें एक छोटी सी पनाहगाह मिल गई जो बैरक की शक्ल में थी। उन बैरकों में तमाम रजाकार रहा करते थे। बैरक का एक कमरा हम लोगों को अलॉट कर दिया गया। यहाँ रजाकारों को खासी मुराद फराहम कर दी गई, जिनमें मुफ्त खाने पीने का सामान, मुफ्त रिहाइश और असलहे की सप्लाई भी शामिल थी। एक बड़ा मसला हल हो गया था जिसका हम इस अंदाज में तसव्वुर भी नहीं कर सकते थे। उसके बाद हमने फेरिकोल और उसके निवाह का जायजा लेना शुरू कर दिया। हमें जरूरत के लिए एक फौजी टाइप की जीप भी मिल गई थी। इन तमाम चीजों का हुसूल बड़ा गनीमत था। ग्रेथर आयरन ने अपने स्टेशन का चार्ज ले लिया था और अब अक्सर उससे मुलाकात होती रहती थी। उस बैरक में हमारे अलावा बेशुमार अफराद मौजूद थे जिनसे आहिस्ता आहिस्ता हमने शनासाई पैदा कर ली। मकसद यही था कि हमारी जात किसी की निगाहों में मशकूक न हो सके। अब हम अपनी जीप में बैठकर निवाही इलाकों की सैर को निकल जाते। वो इलाके हमने बखूबी देख लिए थे जहां तांडूज अपनी कार्रवाइयां करते थे। तांडूज का तरीक़ाकार आहिस्ता आहिस्ता हमारे इल्म में आता जा रहा था और ये अंदाजा होने लगा था कि वो मजलूम नहीं है, बल्कि अपनी मुजरिमाना खुद मुख्तारी के हुसूल के लिए उन्होंने इंसानियत सोज मजालिम शुरू कर रखे हैं। एक दिन हम अपनी बैरक में अपने कमरे में आराम कर रहे थे कि अटेंडेंट ने मुझे ग्रेथर आयरन के टेलीफोन की इत्तला दी। एक मुश्तरका टेलीफोन हर बैरक में मौजूद होता और वहां एक अटेंडेंट बैठा रहता। ग्रेथर आयरन ने हॉरिस को तलब किया था। मैंने टेलीफोन रिसीव किया तो आयरन की आवाज सुनाई थी। हेलो हॉरिस, निवाही कस्बे में एक भयानक कत्ल हुआ है, क्या इस सिलसिले में कुछ दिलचस्पी लोगे? मैंने कहा क्यों नहीं मिस्टर आयरन, क्या मैं आपके पास पहुंच जाऊं? कौन कत्ल हुआ है? वो बोला यहाँ से थोड़े फासले पर एक छोटी सी बस्ती बायरन है जिसमें हमारा एक आदमी आई मैन रहता था
کسی نے آئی مین اس کی بیوی اور بیٹی کو بے دردی سے موت کے گھاٹ اتار دیا ہے۔ مجھے یقین ہے کہ بستی والے قاتل کو جانتے ہیں، لیکن ان کی زبانیں خوف سے گنگ ہیں۔ تم اس سلسلے میں دلچسپی لینا چاہو تو میرے پاس پہنچ جاؤ۔ میں نے جواب دیا، میں مارگینو کے ساتھ آ رہا ہوں۔ گریتھر آئرن کی آواز سنائی دی، اوکے میں انتظار کر رہا ہوں، اور اس نے فون بند کر دیا۔ میں واپس آ کر چرن سنگھ کو اس سلسلے میں تفصیل بتانے لگا۔ چرن سنگھ کے ہونٹوں پر مسکراہٹ پھیل گئی۔ بولا، بھائی جی ہم تو واقعی ایک مصروف ترین آدمی بن گئے ہیں۔ میں نے کہا، معاملات واقعی دلچسپ ہیں چرن سنگھ، اور ان میں اپنے فرار کے لیے راہیں ہموار کرنے کے علاوہ انسانی ہمدردی کے تحت بھی دلچسپی لی جا سکتی ہے۔ ہم دونوں جلدی جلدی اپنی وردیاں پہننے لگے۔ چرن سنگھ یہ وردی پہننے کے بعد ہمیشہ مسکرانے لگتا اور کہتا، بھائی جی زندگی میں کبھی کسی ایسے کام میں حصہ نہیں لیا تھا، اور اب یہاں زبردستی پولیس والا بننا پڑ گیا ہے۔ تھوڑی دیر کے بعد ہم اس پولیس اسٹیشن پر پہنچ گئے جہاں کا انچارج گریتھر آئرن تھا۔ یہ عارضی پولیس اسٹیشن سیمنٹ کے ستونوں اور لکڑی کے تختوں سے بنا ہوا تھا۔ چھوٹا سا کمرہ تھا اور اس کے آگے اتنا ہی بڑا برآمدہ۔ سامنے خشک گھاس پھیلی ہوئی تھی اور اطراف کے تمام درخت کاٹ دیے گئے تھے، اور اس ویرانے میں یہ چھوٹا سا پولیس اسٹیشن نہایت پراسرار نظر آتا تھا۔ ہم دونوں برآمدے میں سے ہوتے ہوئے اس کمرے میں پہنچ گئے جو انچارج کا کمرہ تھا۔ باہر کچھ اور لوگ بھی موجود تھے جنہوں نے ہمیں ایڑیاں بجا کر سلام کیا۔ آئرن میز پر جھکا ہوا نقشوں کی مدد سے اس ہولناک قاتل کی کڑیاں ملانے میں مصروف تھا۔ مجھے دیکھ کر اس نے پرخیال انداز میں گردن ہلائی اور کسی تمہید کے بغیر میز پر بچھے ہوئے ایک نقشے پر انگلی رکھتے ہوئے کہا، مسٹر ہارس، یہ دیکھو، یہ وہ علاقہ ہے جہاں ماں باپ اور بیٹی کو قتل کیا گیا ہے۔ اس جگہ سے 3 میل مغرب کی طرف وہ بستی آباد ہے۔ اس بستی میں تقریباً 80 افراد رہتے ہیں۔ ایسا معلوم ہوتا ہے کہ ان تینوں کو سخت اذیتیں دینے کے بعد گولی کا نشانہ بنایا گیا ہے، لیکن بستی کا ہر شخص یہی کہتا ہے کہ اس نے کوئی آواز نہیں سنی۔ قاتل جس راستے سے آئے اور واپس گئے وہ اس بستی کے بالکل قریب سے گزرتا ہے۔ باقی 3 اطراف میں گہری جھیلیں پھیلی ہوئی ہیں۔ یہ ناممکن ہے کہ قاتل اپنے ساتھ کشتی اٹھا کر لائے ہوں اور جرم کرنے کے بعد اس میں بیٹھ کر فرار ہو گئے ہوں۔ جھیل کے اس پار میں نے 3-3، 4-4 میل تک جنگل کا کونا کونا چھان مارا ہے، مگر قاتلوں کا کوئی سراغ نہیں ملا۔ میں نے کہا، اوہو، اس کا مقصد ہے کہ تم اس سلسلے میں اپنے طور پر کام کر چکے ہو۔ وہ بولا، ہاں، بس نہ جانے کیوں مجھے تمہارا خیال آ گیا، ورنہ کام تو میں پہلے ہی سے شروع کر چکا تھا۔ میں نے سوچا کہ کیوں نہ تمہیں بھی ان معاملات میں شریک کر لوں۔ آخر تم بھی تو کسی کام کا آغاز کرو، جو مقصد لے کر یہاں تک آئے ہو اس کی ابتدا تو کرو۔ میں نے یہ بات صرف تمہارے مخلصانہ جذبات کو سامنے رکھ کر سوچی تھی۔ میں نے کہا، میں تمہارا شکر گزار ہوں آئرن۔ در حقیقت میں ہاتھ پر ہاتھ رکھ کر بیٹھنے کے لیے نہیں آیا۔ میرا دوست بڈی مارگینو بھی یہی کہتا ہے کہ اسے ابھی تک کوئی کام کرنے کا موقع نہیں مل سکا۔ آئرن نے سیاہ لکیروں پر کہیں سرخ اور کہیں نیلی پینسل سے نشان زدہ نقشے کی طرف اشارہ کرتے ہوئے کہا، تو اب تمہیں موقع مل رہا ہے۔ میری نگاہیں ان نشانات پر جم گئیں۔ تھوڑی دیر تک میں ان نشانات کو دیکھتا رہا، پھر میں نے سر اٹھا کر کمرے کا جائزہ لیا۔ دیواروں پر تانڈوس کے بہت سے ارکان کی تصویریں آویزہ تھیں۔ ان میں درجن بھر کے قریب مختلف سائز کی تصویریں تھیں۔ میں نقشے کو چھوڑ کر ان تصویروں کے نزدیک پہنچ گیا۔ ان ساری تصویروں میں جو چہرے نظر آ رہے تھے وہ انتہائی خطرناک شکل صورت کے لوگ تھے، اور دلچسپ بات یہ تھی کہ یہ لوگ کسی ایک قوم کے معلوم نہیں ہوتے تھے۔ چند منٹ ان تصویروں کو دیکھنے کے بعد میں نے آئرن سے پوچھا، کیا ان دہشت پسند افراد کے کچھ سربراہ بھی ہیں یا کوئی ایک شخص جو ان لوگوں کو کنٹرول کر رہا ہو؟ وہ بولا، ہاں، اس سلسلے میں صرف گورین ڈی گالن کا نام سنا گیا ہے۔ گورین ڈی گالن پرتگال کا باشندہ ہے۔ اس کا دادا قید ہو کر ان جزائر میں پہنچا تھا اور اپنی قید کی زندگی گزارنے کے بعد اس علاقے میں آباد کر دیا گیا تھا۔ گورین ڈی گالن بحری قزاق کی حیثیت سے بھی مشہور ہے، اور اس کے بعد جب خود مختاری کا طوفان اٹھا تو اس نے نمایاں کردار انجام دیا۔ اس کی تلاش میں فوج اور پولیس اطراف کے گھنے جنگلوں میں دور دور تک پھیلی ہوئی ہے، لیکن اس کا کہیں پتہ نہیں چلتا۔ اور ادھر کیفیت یہ ہے کہ آئے دن اس کے نام سے دہشت گردی ہوتی رہتی ہے۔ قرب و جوار میں لوگوں کا جینا مشکل ہو گیا ہے۔ میں نے کہا، تو تمہارے خیال میں یہ قتل تانڈوز ہی کی کارروائی کا نتیجہ ہے؟ کہیں ایسا تو نہیں کہ آئی مین کو اس کے کسی اور دشمن نے قتل کیا ہو اور تمہاری توجہ ڈی گالن کی طرف چلی گئی ہو؟ آئرن بولا، ہاں، اس بات کے امکانات پر بھی غور کر لیا گیا ہے، لیکن ایک وجہ اور بھی ہے۔ آئی مین نے کچھ عرصہ قبل ان دہشت پسندوں کی سرگرمیوں کے متعلق کچھ معلومات پولیس کو مہیا کی تھی۔ چنانچہ خیال یہی ہے کہ اسے اس جرم کی پاداش میں سزا دی گئی اور اس کا پورا خاندان تباہ و برباد کر دیا گیا۔
میں نے کہا پھر اب کیا خیال ہے, کیا ہم لوگوں کو قصبے میں چلنا چاہیے؟ وہ بولا ہاں میں یہی چاہتا ہوں کہ ایک بار اور تمہارے ساتھ وہاں کا جائزہ لے لوں, ممکن ہے تمہارا ذہن اس سلسلے میں بہتر کام کر سکے. ہم تیار ہو گئے. پھر ہم نے اپنی گاڑی وہیں چھوڑ دی اور آئرن کی گاڑی میں سوار ہو کر اس بستی کی طرف روانہ ہو گئے. ہمارے پیچھے پولیس کی ایک اور گاڑی بھی آ رہی تھی جس میں پولیس والے سوار تھے. تو دوستو یہ تھی ہماری آج کی ایپیسوڈ. امید کرتے ہیں آپ کو ہماری کہانی پسند آئی ہوگی. جانے سے پہلے اس ویڈیو کو لائک کیجئے اور شیئر کرنا مت بھولیے. کامنٹ کر کے ہمیں بتائیے کہ آپ کو ہماری ویڈیو کیسی لگی, اور اگر ابھی تک آپ نے اس چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو اسے سبسکرائب کیجئے اور بیل آئیکن دبا کر آل نوٹیفیکیشنز آن کر لیجئے.